العالمين انك حميد مجيد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الف لام ميم الله لا اله الا هو الحي القيوم نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام سورة آل عمران صورت مدنیہ ہے جو ہجرت کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم پہ نازل ہوئی. اس سے پہلے الحمدللہ ہم نے صورت البقرہ کی تلاوت کی ہے اور صورت البقرہ کے دروس کا مطالعہ کیا ہے. تو صورت البقرہ اور صورت آل عمران جو ہے اس کو زہرہ وین بھی کہا جاتا ہے، یعنی یہ بے انتہا دونوں روشن کرنے والی، روشنی تام دینے والی صورتیں. تو ویسے بھی اگر دیکھا جائے تو صورت البقرہ اور صورت آل عمران کا آپس میں بھی بہت بڑا گہرا ربط ہے. جیسے آپ نے سورت البقرہ میں پڑھا تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ابتدا میں ارشاد فرمایا تھا کہ الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ، یعنی سورت البقرہ کی ابتدا میں بھی اللہ کی کتاب کے بارے میں ذکر تھا، اور سورت آل عمران میں بھی نزل علیک الکتاب بالحق، اس میں بھی اللہ کی کتاب اور اللہ کے قرآن کا ذکر ہے. اسی طرح سورت البقرہ کے اندر جیسی اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا تھا کہ منافقین کون ہیں جو ظاہر میں اسلام لاتی ہیں اور باطن میں کفر کو چھپاتے، تو وہاں منافقین کے احوال کا ذکر تھا. اور سورت آل عمران میں اللہ نے زائغین کا ذکر کیا ہے کہ ام الذین فی قلوبہم زیغ فیتبعون ما تشابہ من ابتغاء الفتنہ، کہ جن کے دلوں میں کجی ہے، یعنی ملحدین اور زندیق جو اللہ کے قرآن کے ایسے ترجمے کرتے ہیں، ایسی تعویلات کرتے ہیں کہ اپنے من کو اور اپنی خواہش کو راضی کر لیں لیکن اللہ اللہ کے رسول کے احکام کو چھوڑ دیں، ایسے لوگ جو ہیں وہ ملحد اور زندیق ہوتے ہیں. یہی وہ لوگ ہیں جو اسلام کو نقصان پہنچانے والے ہیں. اور اسی طرح آپ نے دیکھا کہ سورۃ البقرہ میں اللہ تبارک و تعالی نے مومنین کی صفات میں بیان فرمایا تھا کہ متقی جو ہیں، الذین یؤمنون بالغیب سے صفات مومنین کا ذکر تھا، اور صفات مومنین کے بعد ان کو کامیابی کا معیدہ سنایا گیا کہ اولئک هم المفلحون، کامیاب کون ہیں؟ وہ جو ایمان والے. تو اس صورت کے اندر بھی اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ واصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا اللہ. اللہ نے بیان فرمایا کہ فلاح کا راستہ کیا ہے، کہ اللہ کے راستے پہ جمے رہو، اللہ سے ڈرو تاکہ تم فلاح پا جاؤ. اسی طرح سورۃ البقرہ کے اختتام میں بھی ایک جامع دعا تھی جو آپ نے پڑھی، ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا. اور اسی طرح سورۃ آل عمران کے آخر میں بھی حسن مآب اور حسن ثواب کے لیے ایک جامع دعا. اسی طرح اگر غور کریں تو سورۃ البقرہ میں اللہ نے قصہ آدم علیہ السلام بیان فرمایا، ان کی ولادت کا ذکر فرمایا، تخلیق آدم کا ذکر فرمایا، اور سورۃ آل عمران میں تخلیق عیسیٰ علیہ السلام کا ذکر فرمایا. یعنی جیسے آدم علیہ السلام کی ولادت ایک عجیب تھی، اللہ کی قدرت کا ایک عجیب نمونہ تھا کہ بغیر ماں باپ کے، بغیر کسی چیز کی، اللہ نے مٹی سے آدم علیہ السلام کو بنا دیا، تو عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش جو ہے وہ بھی اللہ کے کمال قدرت کا ایک عجیب نمونہ تھا کہ بغیر باپ کے اللہ ایک بیٹا پیدا فرما دیا. تو سورۃ البقرہ اور سورۃ آل عمران کا یعنی آپس میں ایک ربط ہے، ایک تعلق ہے، ایک ایسا جوڑ ہے کہ جہاں جہاں بھی آپ غور کریں گے. اب آپ سورۃ البقرہ کا خلاصہ دماغ میں رکھ لیں اور پھر اس کے بعد جب سورۃ آل عمران پڑھتے چلے جائیں گے تو ہر جگہ آپ کے سامنے گویا وہی سبق دہرایا جا رہا. اب سورۃ آل عمران کے نزول کے بارے میں، شان نزول کے بارے میں یہ روایات ملتی ہیں
کہ جیسے کہ ابتدا میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا مقابلہ یہود سے تھا مدینے میں، یعنی بنو قریظہ، بنو قینقاع اور بنو نذیر، اور سورۃ البقرہ میں سارا رد جو ہے وہ یہود پہ آیا، یا بنی اسرائیل اذکروا، یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی اللتی انعمت علیکم اور وزللنا علیکم الغمام واذ قتلتم نفسا فدارتم فیہا، سب بنو اسرائیل یہود کا رد آیا. تو سورۃ آل عمران میں اب جو تقابل ہوا وہ عیسائیوں سے ہوا، نصارہ سے ہوا، کہ وفد آیا نجران سے. نجران جو ہے وہ یمن کے علاقے میں ایک جگہ ہے، وہاں نصرانیوں کا سب سے بڑا مضبوط مرکز تھا. وہاں سے 60 آدمیوں پر مشتمل ایک وفد آیا مدینہ منورہ میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت. ان 60 آدمیوں میں 14 آدمی جو تھے وہ بڑے اونچے مرتبے کے لوگ تھے، اور ان میں سے 3 جو تھے وہ علم کے اندر اتنے بڑا اونچا مقام رکھتے تھے کہ شہنشاہان روم جو ہیں، یعنی روم کے بادشاہ جو ہیں، وہ بھی ان کے آگے جھکتے تھے. ان کے علم کا مقام تھا، ان کی قدر و منزلت. اور ان کے وفد کی سربراہی کرنے والا جو ہے وہ عبد المسیح تھا، یعنی مسیح علیہ السلام جو ہے وہ لقب ہے دراصل عیسیٰ علیہ السلام کا. تو یہ دراصل نصارہ کے نام تھے کہ عبد المسیح، کہ مسیح کا بندہ، جیسے ہمارے ہاں عبد النبی رکھ دیتے ہیں یا عبد الرسول نام رکھ دیتے ہیں یا رسول بخش نام رکھ دیتے ہیں یا حسین بخش، فقیر بخش نام رکھ دیتے ہیں. یہ سب نام جو ہیں اللہ کے قرآن و سنت کے خلاف ہیں، جن میں شرک کی بو آتی ہے کہ بندے کی عبودیت جو ہے اللہ کے سوا کسی غیر کے ساتھ جوڑی جائے. اصل میں ہر بندہ جو ہے وہ اللہ کا بندہ ہے. اس لیے جہاں جہاں بھی آپ دیکھیں گے تو عبد اللہ، عیسیٰ علیہ السلام کا خود کیا تھا، انہو لما، نبی علیہ السلام کے حضور نے کیا فرمایا، انہو لما کاما عبد اللہ. تو جب محمد مصطفیٰ بھی اللہ کے عبد ہیں تو اور کوئی کسی کا عبد کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ جاہلیت کے نام ہیں. لوگ ویسے محبت میں رکھ لیتے ہیں لیکن انجام جو ہے وہ شرک ہوتا ہے، کہ جو بھی نام سنے گا کہ اللہ بخش اور رسول بخش، یعنی اللہ بھی چاہے تو بیٹا بخش سکتا ہے اور رسول بھی چاہے تو بخش سکتا ہے. اسی کا نام تو شرک ہے کہ جو اللہ کی صفتیں ہیں وہ کسی دوسرے میں ثابت کی جائیں. اب آپ دیکھیں کہ نصارہ کا وفد ہے، ان کی قیادت کرنے والا شخص کون ہے؟ عبد المسیح. اور دوسرا ان کے ساتھ جو ان کا ایک بڑا مشہور عالم تھا، ابو حارثہ ابن علقمہ. اور تیسرا بھی ان کا ایک بہت بڑا پادری تھا، بہت بڑا راہب تھا، اس کا نام تھا ایہم. تو ان 3 کی علمی سربراہی میں جب یہ وفد پہنچا تو مدینہ منورہ میں صحابہ فرماتی ہیں کہ صحابہ تو ایسے وفد کو دیکھ کر بھی حیران رہ گئے کہ انہوں نے تو ایسا وفد آج تک نہیں دیکھا تھا کہ ایسا زرق برق لباس ہوگا، ایسے ان کے پاس اعلی شان سواری کے گھوڑے اور اونٹ ہوں گے اور اتنی قیمتی لباس پہنے ہوئے ہوں گے. تو صحابہ بڑے تعجب سے انہیں دیکھتے رہے. بہرحال وہ آئے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ملے. صحابہ نے حیران ہو کے عرض کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم ان کو ٹھہرانے کا کہاں کہاں بندوبست کریں؟ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ گھبرانے کی کوئی بات نہیں ہے، انہیں ہماری اسی مسجد میں ٹھہرایا جائے، مسجد نبی. یعنی آپ اندازہ کریں کہ رحمت للعالمین کا حسن دعوت ملاحظہ کریں کہ نصارہ کو، جن کے کفر پہ کوئی شک نہیں، جن کے تحریف انجیل پہ کوئی شک نہیں، جن کے عقائد کفریہ یعنی یقینی ہیں. ایک تو ہوتا ہے نا کہ بھی آج کل تو شبہ ہوتا ہے نا کہ بھی فلاں جماعت کا عقیدہ پتہ نہیں ٹھیک ہے یا غلط ہے، لیکن ان کے تو غلط ہونے میں کوئی شبہ نہیں، لیکن حضور کہاں ٹھہرا رہے ہیں؟ اپنی مسجد میں. یہ رحمت دو جہاں کا اخلاق تھا. اور ایک آج ہم ان کے نام لیواؤں کا بھی اخلاق ہے کہ مخالف جماعت کے آدمی کو مسجد میں نہیں رہنے دیتے.
مسجدوں کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں کہ جی یہ بستر بند آ گئے، یہ تبلیغ والے آ گئے، ان کے بستر اٹھا کے باہر پھینک دو. بھئی اللہ کے بندے، اگر کوئی اللہ کا نام لیتا ہے اور تم سمجھتے ہو کہ ان کا عقیدہ غلط ہے تو اصلاح کرو، ان کے ساتھ مل کے ان کی غلطیوں کی نشاندہی کرو. انہیں تمہارا فرض ہے کہ مرحبا کہو، ویلکم کہو، اپنے پاس بٹھاؤ، ان کی باتیں سنو، اپنی سناؤ. یہ تو نہیں کہ کسی کو مسجد سے ہم نکال لیں. مسجد ہمارا ذاتی پراپرٹی نہیں ہوتی، نہ قانون نہ شرعن، وہ تو اللہ کے گھر ہیں. اگر مخالف بھی آ جائے تو کہیں آلن وسالن، آئیے تشریف لائیے، اللہ کا گھر ہے، آپ ہمارے ساتھ نماز پڑھتے ہیں پڑھیں، اپنی جماعت کرتے ہیں کر لیں، تاکہ ان کے دلوں میں تمہارا اچھا اثر بیٹھے، تاثرات قائم ہوں. تو جب ان کو ٹھہرا دیا گیا تو اب جب گفتگو کا آغاز ہوا، اصل میں وجہ کیا تھی ان کے آنے کی؟ کہ نصارہ جو ہیں یہ بڑی عقل والی قوم ہے، بڑی سمجھدار قوم ہے. آپ نے دیکھا ہے نا، آج بھی دنیا کے اندر جہاں جہاں ان کا معاملہ ہوتا ہے تو 50 سال 100 سال پہلے وہ ایک پلاننگ کرتے ہیں کہ ہم نے اس کام کو آج سے 50 سال بعد کامیاب کرنا ہے. اس کے لیے پلاننگ اپنی پہلے سے کرتے ہیں، پھر اسی خطوط پہ وہ اپنا کام ایسا ایسا شروع کر دیتے ہیں. یہ کفر کی یعنی ایک بڑی دانائی ہوتی ہے کہ مسجد اقصی کو اگر نقصان پہنچانے کا ارادہ ہے تو انہوں نے مختلف دنیا میں مسجدوں پہ حملے کیے، تاکہ ہم دیکھیں کہ مسلمانوں میں کتنی کرنٹ ہے، کتنی جان ہے، اور اس کا کیا رد عمل ہوتا ہے. اگر تو باہر سہ گئے، چپ ہو گئے، شور اٹھا، خاموشی ہو گئی، تو پھر ایک دن اصل مسئلے پہ آئیں گے کہ اللہ کی اس کعبے کو بھی ہم گرا دیں. اور اگر باقی مساجد کو اسلام برداشت نہ کر سکا تو پھر اتنی بڑی بات کون ہضم کرے گا؟ تو پھر ذرا چپ ہو جائیں گے اور ذرا مدت لمبی کر دیں گے. تو اس لیے ان کے ہر کام میں ایک تخطیط ہوتی ہے، پہلے سے ایک پلاننگ ہوتی ہے. اور اسی لیے وہ دراصل آئے تھے کہ جب انہوں نے دیکھ لیا کہ بھئی اب اسلام کو طاقت مل گئی، جو اسلام پہلے یتیم مکہ کی قیادت میں مکہ مکرمہ میں چند کمزوروں کا نام تھا، آج وہ ایک قوت بن گیا ہے. بدر میں میدان بدر کے اندر مشرکین کی کمر کو توڑ چکے ہیں، یہودیت ان سے خائف ہے، ان کو جلا وطن کر رہے ہیں. تو اب اسلام سے ٹکرانا جو ہے یہ تو بڑا مشکل ہے، تو لہذا کیوں نہ کوئی راستہ پیدا کیا جائے. تو اس لیے وہ حضور کی خدمت میں آئے اور انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مسائل کبھی لڑائیوں سے حل نہیں ہوئے دنیا میں، مسائل ہمیشہ جو ہیں وہ مذاکرات سے، بات سے، سمجھنے سمجھانے سے حل ہوتے ہیں. ہم آپ کے ساتھ کچھ باتیں کرنا چاہتے ہیں، ممکن ہے ہماری سمجھ میں آ گئی تو ہم مان لیں، یا ہم نے آپ کو قائل کر لیا تو پھر آپ ہماری باتوں کو مان لیں. حضور نے فرمایا بالکل ٹھیک، ہم تو یہی چاہتے ہیں کہ کوئی ہماری بات سنے. تو اس کے بعد جب انہوں نے بات شروع کی تو انہوں نے کہا کہ ہمارے عقیدے میں چند چیزیں ہیں، مثلا کہ ہمارے ایک جماعت جو ہے وہ عیسیٰ علیہ السلام کی الوہیت کی قائل ہے کہ وہ خدا ہے. دوسرا عقیدہ یہ ہے بعض لوگوں کا کہ بھئی وہ خدا تو نہیں ہے لیکن خدا کا بیٹا، اور کچھ حصہ نصارہ کا ایسا بھی ہے جو کہتی ہے کہ بھئی خدا بھی نہیں ہے لیکن ان تین میں خدا ہے، جسے آج کل کہتے ہیں عقیدہ تثلیث. عقیدہ تثلیث یعنی تین کا، تین کے ماننے کا عقیدہ. اسی لیے آپ نے دیکھا ہوگا کہ بعض بڑی بڑی کمپنیاں جو ہیں نا جی، وہ اپنے مونوگرام جب بنائے گی تو پھول کی پتیاں بنائیں گے تو تین، اگر پھول بنائیں گے تو تین. جیسے پوری دنیا میں آپ نے دیکھا ہوگا اسکاؤٹس کا جو ایک سلسلہ ہے، ان کی پٹیاں جو ہیں وہ تین ہوں گی، اور جب وہ کسی کو سلیوٹ کریں گے تو وہ بھی تین انگلیوں سے کریں گے، کیونکہ دراصل یہ اس عقیدہ تثلیث کی دعوت ہے.
اس کی تبلیغ ہے اور جسے ہم سمجھنے کے لیے بھی تیار نہیں. بھائی ورنہ دو انگلیوں سے بھی سلام ہو سکتا ہے, چلو سلام ہی کرنا ہے نا, تو چار انگلیوں سے بھی ہو سکتا ہے, پورے ہاتھ سے بھی ہو سکتا ہے. یہ دراصل ادا کا ایک ایسا اندرونی طریقہ ہے کہ جیسے دیکھیں کہ بڑے بڑے مسلمان ملک جو ہیں ان کا سب سے بڑا اعزاز کیا ہوتا ہے, نشان حیدر. کیا صحابہ میں صرف سیدنا علی حیدر کرار ہی بہادر گزرے ہیں؟ سیدنا ابو بکر کے نام پر نشان صدیق تو آج تک نہیں ملا, نشان فاروق بھی آج تک نہیں دیا گیا, نشان عثمان غنی بھی آج تک نہیں دیا گیا. اسی طرح حضرت خالد بن الولید کے نام پر بھی کوئی نشان تجویز نہیں ہوا. وجہ کیا ہے کہ وہاں چونکہ وہ رفض کے جو جراثیم ہوتے ہیں, وہ رفض اپنا ایک کام کرتا ہے کہ ان کے جب بڑے بڑے لوگ آ جاتے ہیں اعلیٰ عہدوں پر تو ایک اپنی چیز چھوڑ جاتے ہیں کہ چلو ہم چاہے چلے جائیں لیکن ایسا کارنامہ ہم چھوڑ جائیں کہ ہمارے عقیدے کا ایک تحفظ ہوتا رہے. ورنہ الحمدللہ اہل سنت والجماعت جس طرح اصحاب ثلاثہ کی غلام ہے اسی طرح حضرت علی کی غلام ہے. ہمارے لیے تو سب آنکھوں کا نور ہے, ہمارے لیے تو کوئی فرق نہیں پڑتا, ہمارے لیے تو سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اتنی شان والے ہیں جتنی دیگر صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین ہیں, بلکہ من وجہ تو حضور کی قربت اور رشتہ داری زیادہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حاصل ہے, ہمارا تو ایمان ہے. لیکن آخر کیا وجہ ہے کہ نشان حیدر تو ہو لیکن نشان فاروق نہ ہو؟ لیکن کبھی مسلمانوں نے اس پہ غور نہیں کیا, نہ غور کرنے کے لیے تیار ہیں. کسی کو کہیں گے وہ کہے گا ہاں یہ مولوی فرقہ واریت کرتا ہے. مولوی فرقہ واریت کرتا ہے یا تم مولوی کو مجبور کرتے ہو فرقہ واریت پر؟ کہ جب تم, جب یہ عقیدہ مسلمہ ہے اور عقیدہ ہے پوری عالم اسلام کا کہ سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد افضل کون ہے؟ ابی بکر و عمر. دینت شیخین جو ہے یہ عقیدہ اہل سنت والجماعت کا جز ہے, یعنی جو شیخین کو افضل نہیں سمجھتا وہ سنی نہیں, اس کا اہل سنت والجماعت سے کوئی تعلق نہیں. تو جب یہ عقیدہ ہے اور پھر جب حضرت علی سے خود پوچھا گیا, جہاں اور سوال کیے گئے, ایک سوال پوچھا ان کے ایک ساتھی نے کہ یا علی رضی اللہ تعالی عنہ سب سے بڑا عالم کون ہے اللہ کے نبی کے صحابہ میں؟ تو حضرت علی نے فرمایا کہ ابو بکر. تو اس نے کہا حضرت آپ سے بھی زیادہ عالم ہے ابو بکر. نے کہا سیدھی سی بات ہے, حضور کا فرمان ہے کہ فلیؤمکم اعلمکم بکتاب اللہ, امام اس کو بناؤ جو سب سے بڑا عالم ہو اللہ کے قرآن کا اور سنت کا. اور نبی نے اپنے مصلے پہ ابو بکر کو کھڑا کیا, ہمیں تو کھڑا نہیں کیا. تو سب سے بڑا عالم ابو بکر ہے, اگر وہ سب سے بڑے عالم نہ ہوتے تو حضور ابو ہریرہ کو کھڑا کرتے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے عبداللہ ابن مسعود معاذ ابن جبل کو کھڑا کرتے. اب جناب خیر بہت بڑی لمبی بحث ہے, وہ ہم ایک راستے سے ہٹ جائیں گے اپنے موضوع سے. اب اس نے ایک اور سوال کیا کیونکہ اس پہ یقین تھا کہ حضرت علی کے پاس اس کا کوئی جواب نہیں ہوگا. اس نے کہا اچھا جی یہ بتائیں کہ سب سے بڑا بہادر کون ہے, کیونکہ حضرت علی کی شجاعت تو بڑی ضرب المثل تھی. تو اس نے کہا کہ اچھا جی حضور کے صحابہ میں سب سے بڑا بہادر کون ہے؟ حضرت علی نے عرض فرمایا کہ ابو بکر. اس نے کہا حضور آپ سے بھی زیادہ بہادر ہے؟ اس نے کہا ہاں, ایک دفعہ میری کمر پہ حضور نے اپنا قدم رکھا تھا تو میں نے کہا کہ بس بس یا رسول اللہ, میں نہیں بوجھ نبوت اٹھا سکتا. تو حضور نے فرمایا کہ اچھا علی, پھر تم میرے کندھے پہ چڑھ کے یہ کام کر لو, اگر مجھے نہیں اٹھا سکتے ہو تو میں حضور کا بوجھ نہ اٹھا سکا اور ابو بکر حضور کو بٹھا کے غار ثور پہ چڑھ گیا. تو اس سے بڑا بہادر کون ہو سکتا ہے؟ سب سے بڑا بہادر بھی ابو بکر ہے. تو حضرت علی جس کو بہادر مانے اس کے نام پر کوئی نشان نہ ہو,
اس کی وجہ ہے، اس پہ غور ہونا چاہیے۔ ہم تو مولوی لوگ ہیں، ہماری بات کون سنتا ہے؟ جن کو اللہ نے توفیق دی ہو کہ وہ ذمہ دار لوگوں تک بات پہنچائیں، تو ان کے سامنے ایک عرض رکھیں کہ بھی آخر اس پہ غور کریں کہ کوئی وجہ ہے، وہ بھی رکھیں، لیکن آخر اصحاب ثلاثہ خلفاء راشدین کو کیوں فراموش کیا جائے یا دیگر اہل بیت کو کیوں فراموش کیا جائے، کوئی وجہ ہونی چاہیے۔ تو خیر، بہرحال کہنے کا مقصد یہ تھا کہ انہوں نے حضرت آقا انعامدار صلی اللہ علیہ وسلم سے بات شروع کی۔ انہوں نے کہا کہ دیکھیں جی، کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں آپ کو یہ عقیدہ ہے کہ وہ مردوں کو زندہ کرتے تھے؟ یحیی الموتا باذن اللہ، حضور نے فرمایا بالکل۔ انہوں نے کہا جی، یہ بھی عقیدہ ہے آپ کا کہ اگر کوئی برس والا، کوڑ والا، جزام، برس جزام، برس ہوتی ہے داغ، اللہ معاف کرے، پڑ جاتے ہیں بندے پہ، چہرے پہ، بدن پہ، اللہ ہر مسلمان کو محفوظ رکھے، اور کوڑ کی بیماری ہوتی ہے، اللہ معاف کرے کہ پھر جسم میں یعنی زخم بن جاتے ہیں، پیپ پڑ جاتی ہے اور زخم گلنا شروع ہو جاتا ہے، یہ ایسی بیماریاں ہیں جس سے حضور نے پناہ مانگی ہے کہ اللہم انی اعوذ بک عن البرص والجزام وعن سیئ الاسقام، کہ یا اللہ ہمیں برس اور جزام اور بری بیماریوں سے محفوظ فرما۔ آپ بھی دعا کر لیں کہ اللہ ہر بری بیماری سے بچائے، ہر مسلمان کو اس کے خاندان کی حفاظت فرما۔ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام اگر ہاتھ لگاتے تو برس اور جزام والے ٹھیک ہو جاتے، یہ ٹھیک ہے؟ حضور نے فرمایا بالکل ٹھیک۔ انہوں نے کہا جی، آپ کا یہ بھی عقیدہ ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام اگر کسی اندھے کو مادرزاد، ماں کے پیٹ سے جو اندھا پیدا ہوا ہو، اس کو اگر ہاتھ پھیر دیتے تو وہ بینا ہو جاتا تھا، یہ ٹھیک ہے؟ آپ نے فرمایا بالکل ٹھیک ہے۔ انہوں نے کہا اچھا جی، پھر آپ ہمیں یہ بھی بتلا دیں کہ عیسیٰ علیہ السلام جو ہیں ان کا باپ ہے؟ آپ نے فرمایا بالکل نہیں۔ انہوں نے کہا اچھا جی، یہ بھی بتلا دیں کہ عیسیٰ علیہ السلام نے جھولے کے اندر ابھی جب دودھ پینے والے بچے تھے تو آپ نے بات کی تھی، آپ اس بات کو مانتے ہیں؟ حضور نے فرمایا بالکل مانتے ہیں، آپ نے بات کی تھی۔ انہوں نے کہا جی، باقی بات یہ ہے کہ ہم جو کہتے ہیں نا کہ بھی تین میں کوئی ہے، یعنی خدا تو نہیں ہے لیکن عیسیٰ اور اس کے بعد اللہ اور اس کے بعد روح القدس جو ہے، ان تین میں خدا ہے، یا عیسیٰ، مریم اور اللہ، ان تین میں جو ہے خدا ہے۔ جیسے آج ہمارے بعض جاہل مسلمانوں کے بھی عقیدے بگڑ گئے، اللہ ہدایت دے، وہ بھی کہتے ہیں کہ محمد مصطفیٰ جو ہے نا جی، یہ خدا تو نہیں ہے لیکن جدا بھی نہیں۔ ہمارے بعض جاہل عقیدہ رکھتے ہیں کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جی خدا تو نہیں ہے، اچھا، لیکن خدا سے جدا بھی نہیں ہے، جڑے ہوئے ہیں، یہ بس وہاں بھی علیحدہ کر رہے ہیں، ورنہ تو صرف میم کا پردہ ہے، میم نکال دو تو احد ہے، رکھ دو تو احمد ہے، اتنا پردہ ہے معمولی سا، یہ نہیں پتا کہ قرآن کا ایک حرف نکال دو تو بندہ مسلمان رہتا ہے کافر ہو جاتا ہے؟ ایک حرف جو نکال دو قرآن کا، ایک حرف نکالنے سے، کم کر دینے سے وہ آدمی مسلمان رہے گا؟ تو پھر یہ میم نکالے کون؟ کوئی مائی کا لال بھی تو ہونا جو اللہ کے قرآن سے میم کو نکالے۔ تو جب وہ کافر بن گیا تو عقیدہ تو پھر وہی سچا ہو گیا وہابیوں کا کہ میم نکالنے سے کافر بنتا ہے، تو پھر تو فرق ماننا پڑے گا کہ وہ احد ہے اور یہ احمد ہے، وہ معبود ہے یہ عابد ہے، وہ مسجود ہے یہ ساجد ہے، وہ خالق ہے یہ مخلوق ہے، وہ مالک ہے یہ مملوک ہے۔ تو انہوں نے کہا جی اصل میں ان تین میں، اور پھر دیکھیں نا کہ خدا نے قرآن میں کہا امرنا، قضینا، فعلنا، نزلنا، اعتینا، یہ سب جمع کے سیرے ہیں،
اگر خدا صرف ایک ہوتا تو کہتے قضائتو فعلتو امرتو نزلتو قلتو، تو یوں فرماتے یہ جمع کا صیغہ تو نہ فرماتے نا کہ نزلنا قضائنا امرنا، تو جب صیغہ جمع کا آ جائے تو پھر کم سے کم ادنا جمع جو ہے اس کے دو اور تین افراد ہوتے ہیں، پھر وہی ہمارا تصریص والی بات تو آ جاتی ہے کہ تین میں کچھ ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے، سرکار مدینہ نے بڑے حلم سے، تدبر سے، حوصلے سے ان کی ساری بات سن لی، اور اس کے بعد آپ نے فرمایا کہ بھئی ابھی اور بھی کچھ پوچھنا ہے؟ انہوں نے کہا نہیں جی نہیں، بس ہمارے پاس یہی اشکالات ہیں، یہی ہمارے سوالات ہیں، اگر مہربانی کر کے آپ ہمیں حل کر دیں، مطمئن کر دیں، تو ہم آپ کے مذہب کے بارے میں سوچنے کے لیے تیار ہیں۔ حضور نے فرمایا اچھا ٹھیک ہے، اچھا ایک بات مجھے بتاؤ کہ جو بیٹا ہوگا وہ اپنے والد کے مشابہ ہوتا ہے یا مشابہ نہیں ہوتا؟ کہا جی نہیں، یہ تو ضروری بات ہے کہ اولاد جو ہے اپنے ماں باپ کی مشابہ ہوتی ہے، ضروری ہے، باپ کی شکل یا ماں کی شکل یا دونوں کی شکل، یعنی ان کے اثرات آئیں گے، خون میں بھی آئیں گے، شکل میں بھی آئیں گے، اجزاء اعضاء میں بھی آئیں گے۔ تو انہوں نے کہا یہ ٹھیک ہے، انہوں نے کہا جی یہ بات تو ٹھیک ہے۔ انہوں نے فرمایا تو خدا کے تو مشابہ کوئی ہوتا نہیں، پھر عیسیٰ علیہ السلام بیٹا کیسے بنے؟ کیونکہ خدا کا مشابہ ہونا، وہ تو قرآن ہے کہ لیس کا مثل ہی شے، اور تمہاری انجیل میں بھی ہے کہ اللہ کی کوئی مثل نہیں ہے، وہ بے مثل ہے، بے مثال ہے۔ تو جب اس کا شبیہ کوئی نہیں، مشابہ کوئی نہیں، نظیر کوئی نہیں، تو پھر عیسیٰ علیہ السلام اپنے باپ کے مشابہ کیوں نہ بنے؟ جب اللہ کے بیٹے تھے تو کوئی تو اللہ کا شبیہ ان میں آتا، اور اللہ شبیہ سے پاک ہے، منزہ ہے۔ کہنے لگے ہاں جی یہ بات تو خیر آپ کی ٹھیک ہے، چلو اس پہ تو ہم سوچیں گے۔ حضور نے فرمایا اچھا تم یہ بتاؤ کہ خدا جو ہے وہ کھاتا بھی ہے، پیتا بھی ہے، اس کو کبھی حمام جانے کی ضرورت بھی پیش آتی ہے، استنجے کے لیے، پیشاب کے لیے، بول و براز کے لیے؟ انہوں نے کہا نہیں جی نہیں، اللہ استغفر اللہ، خدا تو پاک ہے۔ انہوں نے کہا اچھا یہ بتاؤ عیسیٰ علیہ السلام کھاتے تھے؟ انہوں نے کہا جی کھاتے تو تھے، پانی بھی پیتے تھے؟ ہاں جی پانی پیتے تھے، غسل بھی فرماتے تھے؟ ہاں جی غسل بھی۔ انہوں نے کہا پھر خدا کیسے ہوئے؟ خدا کھانے پینے سے پاک ہے، اور جو کھائے پیے وہ خدا نہیں ہو سکتا، اور تم مانتے ہو گے عیسیٰ علیہ السلام کھاتے تھے؟ انہوں نے کہا اچھا جی ٹھیک ہے، یہ بات اس پر بھی ہم غور کریں، اس پر ہم سوچیں گے، آپ کی بات ٹھیک ہے، کچھ ہمارے دماغ میں آ رہی ہے۔ حضور نے فرمایا اچھا یہ بات بتاؤ کہ خدا جو ہوتا ہے وہ بھی اپنی ماں کے پیٹ میں رہتا ہے، اس کو بھی ماں اٹھاتی ہے حمل میں، پھر وہ باقاعدہ ولادت ہوتی ہے، پیدا ہوتا ہے، ماں کا دودھ کا محتاج ہوتا ہے، جھولے کا محتاج ہوتا ہے۔ انہوں نے کہا نہیں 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 خدا تو جی استغفر اللہ۔ تو انہوں نے کہا پھر بی بی مریم کے پیٹ میں کون تھا؟ انہوں نے کہا جی عیسیٰ علیہ السلام۔ انہوں نے کہا پھر خدا کا تو پیٹ میں ہونا ممکن نہیں، اور ادھر تم مانتے ہو کہ بی بی مریم نے پیٹ میں اٹھایا، پھر ولادت ہوئی، پھر عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے، پھر قوم نے جھگڑا کیا، یہ ساری باتیں مانتے ہو، تو خدا کیسے ہوئے؟ انہوں نے کہا ہاں جی یہ بات بھی تو خیر ٹھیک ہے، یہ بھی بہرحال سوچنے والی بات ہے، اس پہلو پہ بھی ہم غور کریں گے، لیکن ہمیں سمجھ نہیں آتا کہ بھی آخر بغیر باپ کے جو پیدا ہوئے، یا تو اور بھی کوئی بندہ ہو نا دنیا میں جس کی آپ مثال دیں کہ فلاں بھی بغیر باپ کے پیدا ہوا ہے۔ جب باپ کوئی نہیں تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے، سرکار مدینہ نے، اللہ کے کروڑوں صلاۃ و سلام ہوں، اللہ کے حکم پر آپ نے پھر اس آیات مبارک کی تلاوت فرمایا، انما مثل عیسیٰ عند اللہ کمثل آدم خلقہ من تراب ثم قال له کن فیکون۔
آپ نے فرمایا کہ غور کرو, اللہ فرماتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام کی مثال تو ایسی ہے جیسے آدم. اگر عیسیٰ علیہ السلام کا باپ نہیں ہے اور بغیر باپ کے پیدا کیا ہے یہ بیٹا بن گیا, تو آدم کا تو باپ بھی نہیں ماں بھی نہیں, اس کے تو دونوں نہیں ہیں, تو پھر یعنی وہ خدا بن گیا, تو پھر بھی تو عیسیٰ آدم کا بیٹا بنا نا. ابھی اگر باپ کا نہ ہونا اس بات کی دلیل ہے کہ وہ بغیر باپ کے جو پیدا ہو جائے وہ خدا کا نعوذ باللہ بیٹا ہو جاتا ہے, اور اسی کو اگر تم دلیل سمجھتے ہو, اللہ نہ کرے اللہ نہ کرے, تو یہ آدم علیہ السلام کا تو دونوں کوئی نہیں باپ. آدم کا بھی ماں کوئی نہیں, بطن کوئی نہیں, اللہ نے آدم کی ذلے سے پیدا کر دیا, پھر آدم بی بی ہوا کو کیا بناؤ گے؟ انہوں نے کہا ہاں جی بات جو ہے یہ بات بھی ٹھیک. اچھا اب دیکھیں, حالانکہ نصارہ کا یہ عقیدہ تھا کہ عیسیٰ علیہ السلام فوت ہو گئے, پھانسی دے دی گئی, صلیب پہ ان کو لٹکا دیا گیا اور وہ فوت ہو گئے ہیں, ان پہ موت آ چکی ہے. لیکن حضور کا عقیدہ تھا کہ عیسیٰ ابھی زندہ ہیں اور آسمان سے اتریں گے. اللہ کے نبی نے, ورنہ تو ایک منٹ میں ان کو جھٹلایا جا سکتا تھا کہ بھی عیسیٰ علیہ السلام پھانسی چڑھ گئے, وہ کہتے ہاں جی تو خدا بھی پھانسی چڑھتا ہے. لیکن حضور نے وہ بات نہیں کی کہ دشمن کو چپ کرانے کے لیے اس کے غلط عقیدے کا حوالہ کیوں دیں. حق والے کا کام یہ ہوتا ہے کہ اپنے حق پہ ڈٹا رہے. آج کل تو یہی ہوتا ہے نا جی کہ بس کسی کو مخالفت میں چپ کرانا ہو کہ آپ کہہ دیں نا جی کہ فلاں آدمی برا ہے, وہ کہا یار چھوڑو تم جس کو کہتے ہو نا وہ برا ہے. تو حق والوں کا یہ طریقہ نہیں ہوتا, حق والے کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ جو اس کا اپنا عقیدہ ہے, جس راستے پہ وہ قائم ہے وہ اسی پہ ڈٹا رہتا ہے. حضور نے فرمایا کہ اچھا یہ بات بتاؤ کہ اس اللہ کی ذات جو ہے وہ تو قیوم ہے اور ساری کائنات کی حفاظت کرنے والی ہے, اس کو کسی کی حفاظت کی ضرورت نہیں ہے, اور عیسیٰ علیہ السلام کو حفاظت کے لیے حواریین کی ضرورت پڑی. آپ ساتھیوں کو بلاتے رہے کہ کون ہے جو میری مدد کرے, تو جو مدد کے لیے لوگوں کو پکارتا ہو وہ بھی خدا ہو سکتا ہے. نے کہا جی ٹھیک ہے, اچھا اس پہ ہم غور کریں گے. اس کے بعد بات ختم ہو گئی. انہوں نے کہا جی پھر ہم مسئلہ جو ہے کل رکھیں. اب رات کو جب وہ بیٹھے آپس میں غور کرنے لگے, انہوں نے کہا بھی بات سنو, اللہ کا سچا نبی اور باتیں اس کی بالکل حق بجانب ہیں. اب وہ تین ان کے پادری اکٹھے ہوئے نا, انہوں نے کہا بات سنو, اگر ایک دن مناظرہ اور لمبا کرتے ہو نا یہ سارے جو ہم ساتھ لے آئے ہیں مسلمان ہو جائیں گے. انہوں نے کہا بات سنو, اگر اللہ کے نبی کے ساتھ مناظرہ مزید ایک نشست ہوتی ہے نا تمہاری, تو یہ جو ہمارا اپنا وفد ساتھ آیا ہوا ہے نا جن کو ہم ساتھ رہے ہیں, کیوں قیدا ہوتا ہے, حق جب آتا ہے تو اثر کرتا ہے.
اسی لیے قرآن کہتے ہیں بل نقذف بالحق علی الباطل فیدمغه فاذا هو زاہق. اللہ فرماتا ہے کہ جب ہم چاہتے ہیں پھر حق کو دے کے مارتے ہیں باطل کے سر پہ, اس کے دماغ کو پھاڑ دیتے ہیں, پھر باطل ختم ہو جاتا ہے. کیوں؟ باطل باطل ہے اور حق حق ہے. تو انہوں نے کہا جی پھر کیا کیا جائے؟ انہوں نے کہا بس ایسا کرتے ہیں کہ بات کو تھوڑا لمبا کریں اور مہلت دیں, اور کیوں پھر ہیلے بہانے سے پیچھے ہٹیں اور نکل جائیں, ورنہ تو مسئلہ جو ہے وہ تو. اب اللہ نے قرآن نازل فرما دیا کہ میرے مدنی صلی اللہ علیہ وسلم ایسا موقع پھر نہیں ملے گا کہ پڑھے لکھے لوگوں کا وفد آیا ہے مدینے میں, نصارہ کا وفد ہے, آپ اب ان کو کھل کے دعوت مباہلہ دیں کہ کل یا اہل الکتاب تعالوا, دعوت دیں کہ اے کتاب کے ماننے والے آؤ ہم اللہ کی توحید کی طرف آ جائیں, جو آپ کے ہمارے درمیان میں مشترک مسئلہ ہے. توحید پہ تو کوئی جھگڑا نہیں, اللہ کی عبادت کے سوا غیر کی عبادت تمہاری کتابوں میں بھی حرام, ہماری کتابوں میں بھی حرام. اللہ کے سوا کسی غیر کو رب بنانا, پالنہار بنانا, کسی کو نفع نقصان کا مالک سمجھنا, تمہاری کتابوں میں بھی شرک ہے, ہماری کتابوں میں بھی شرک ہے. اور اگر نہیں مانتے ہو تو تعالوا ندعو ابناءنا وابناءکم ونساءنا ونساءکم وانفسنا وانفسکم ثم نبتہل فنجعل لعنة اللہ علی الکاذبین. اللہ نے فرمایا میرے مدنی پھر آپ ان کو دعوت مباہلہ دیں کہ باہر نکلو, آ جاؤ تم بھی اپنے خاندان کو لے آؤ, بیوی کو, بچوں کو, اولاد کو, اور میں بھی اپنے آپ کو, اپنی اولاد, اپنے بچوں کو لے کے ایک میدان میں کھڑے ہو جاتے ہیں, اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ جو جھوٹا ہو اللہ کا قہر اس پہ نازل ہو جائے, آؤ پھر میدان. اس کو کہتی ہیں دعوت مباہلہ. یہ مرزا والا مباہلہ نہ ہو. ابھی ابھی جب ہم یورپ میں تھے نا جی, تو اس نے دعوت دی تھی. اب جو موجودہ مرزا ہے, بڑا تو مر گیا نا, چھوٹے چھوٹے مرزے تو ابھی ہیں نا, اس نے بھی دعوت دی مباہلہ کی کہ بھائی ہم اپنے عقیدے کے مطابق سچے ہیں اور ہم مسلمانوں کو دعوت دیتے ہیں مباہلے کے لیے. تو ہمارے ساتھیوں نے الحمدللہ قبول کر لیا. انہوں نے کہا ٹھیک ہے جی آؤ میدان, نکلو آؤ میدان میں نکلو مرزا صاحب. اس نے اصل میں سوچا یہ تھا کہ بھئی میں یہ جو دعوت مباہلہ دے رہا ہوں تو اپنی جماعت کے ایک جلسے میں, اور پھر میرا خطاب جو ہے بہرحال وہ ٹی وی چینل وغیرہ پہ آتا ہے. یہ ملا مولوی تو ٹی وی دیکھتے نہیں, ان کو پتا نہیں یہ مولوی سب سے زیادہ دیکھتے ہیں. بھئی اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے, میں اپنے جیسے مولویوں کو بات کرتا ہوں. آپ جو مولوی آپ نہیں دیکھتے, آپ جو ہیں نا آپ تو بغیر داڑھی والے بھی نہیں دیکھتے. آپ کے نزدیک تو اب ٹی وی پرانی چیز ہو گئی, اب آپ تو اس سے آگے نکل گئے ہیں, آپ تو اس سے آگے چلے گئے ہیں. تو اس نے اصل میں یہ سوچا تھا کہ وہ چینل پہ میرا جمعہ کا ایک خطاب ہے آ جائے گا, اس کو کس نے دیکھنا ہے, کس نے سننا ہے. بھائی اللہ کے بندے اگر ہمارے بھی تو کان بازو دست و بازو ہوتے ہیں, ساتھی ہوتے ہیں جو ہمیں پہنچا دیتے ہیں کہ جی آج یہ خطاب آیا. اچھا صبح کو پھر وہ اخباروں میں بھی آ گیا تو ہمارے ساتھیوں نے قبول کر لی, علماء نے قبول کر لی دعوت کو, میدان میں پہنچ گئے. اب مرزا صاحب کو تو پتا تھا کہ میں نے مرنا ہے جا کے, اس کا جو دادا تھا وہ نہ آیا مبائلے کی دعوت پر, مولانا ثناء اللہ عمر سری, مولانا حسین صاحب بٹالوی, اس کے بعد بڑے بڑے ہمارے اکابر علماء حضرت بخاری, حضرت جلندری رحمت اللہ علیہ اجمعین, اسی طرح یعنی اپنے اپنے زمانے کے علماء نے چیلنج کا سوال نہیں پیدا ہوتا. اچھا یہ بھی نہ آیا. پھر جب اپنے جماعت والوں نے خراب کیا, ذلیل کیا کہ مرزا صاحب ہمارے پلے میں کچھ نہ رہا, چیلنج ہم نے کیا انہوں نے تو نہیں کیا, اور پھر ہم میدان میں نکلے. اس نے کہا نہیں نہیں مباہلے کا منع یہ ہوتا ہے, دیکھو میں یہاں بیٹھ کے دعا کر لیتا ہوں, بس پیدا ہو گیا. مباہلے کا معنی تو یہی ہے کہ دعا ہی کرنی ہے نا, کہ جو جھوٹا ہے اللہ اس کو برباد کرے, تو ہم یہاں بیٹھے بیٹھے دعا کر دیتے ہیں, بس مباہلہ تو ہو گیا. یہ مباہلہ نہیں ہے, یاد رکھو.
اس کو مباہلہ نہیں کہتے شریعت میں. مباہلے کا معنی یہ ہوتا ہے کہ ندعو ابنانا و ابناکم, تم اپنی اولاد کو ہم اپنے بیٹوں کو, انفسنا و انفسکم, ہم خود بھی اور تم خود بھی, اور جو بیوی بچے ہیں ان کو بھی ساتھ لے کر باہر کھڑے ہوں, ساری دنیا کے سامنے میدان میں آئیں. کیوں حق باطل نکلے, یہ تھوڑے گھر بیٹھ میں دعا مانگ لو. لیکن اصل وہ بھی کیا کرے بیچارہ مرزا, اس کا دادا جب جھوٹ بولتا تھا, اگر یہ اسی کی اولاد تو ہے نا جی, اس نے بھی ایک دفعہ کہہ دیا تھا کہ میں ایک کتاب لکھ رہا ہوں جس کی 50 جلدیں ہوں گی, 50 ویلیوم میں وہ کتاب آئے گی. اچھا, اور اس بدبخت نے لکھی 5 جلدیں. اب اعلان کیا تھا 50 کا, لکھی گئی 5. اب بات یہ ہے کہ لوگوں نے کہا کہ جناب آپ یہ کیا کر رہے ہیں کہ آپ نبی ہیں اور نبی کبھی جھوٹی بات کہتا ہے؟ تو اس نے کہا کوئی بات نہیں, میں نے 50 کا کہا تھا, 5 ہی لکھی ہیں, تو ٹھیک ہے جیسے ہم 5 نمازیں پڑھتے ہیں 50 لکھی جاتی ہیں, تم ایک نقطہ خود لگا دو آگے 50 سمجھ لو. بھائی میں نے 5 کتابیں لکھی ہیں, ایک نقطہ ہی لگانا ہے, تو مرید اتنا کام بھی نہیں کر سکتے کہ بھائی ایک نقطہ آگے لگا لو, لکھی 5 ہیں, سمجھو 50. تو اس نے بھی مباہلے کا معنی کہا کہ جی مباہلہ یہی ہوتا ہے کہ بس ٹھیک ہے ہم یہاں بیٹھ کے دعا کر لیتے ہیں اور وہ وہاں بیٹھ کے کر لیں گے, بس مباہلہ ہمارا ہو گیا. یہ غلط بات ہے. مباہلہ اس کا نام ہے کہ میدان میں آئیں, دونوں فریق اپنے خاندان کو لے کر کھڑے ہوں, تاکہ برباد ہو تو نسل کی نسل ختم ہو جائے. یہ نہیں کہ بعد میں پھر نسل کوئی بچونگڑا بچا رہے, وہ بعد میں بھی پریشان کرتا رہے. نہ, جس نے مٹنا ہے وہ مٹ جائے, جس نے رہنا ہے وہ رہ جائے. اور قرآن کہتا ہے کہ پھر کیا کریں گے, ثم نبتہل فنجعل لعنۃ اللہ علی الکاذبین. پھر اللہ کے آگے دونوں آہوزاری کریں گے, گڑ گڑائیں گے, اور اس کے بعد ہر آدمی جھوٹے پہ لعنت بھیجے گا. اللہ سے دعا کریں گے کہ یا اللہ جو جھوٹا ہے اس پہ تیری لعنت ہو, تیری رحمت سے وہ دور ہو, وہ برباد ہو جائے. اب حضور نے جب چیلنج کیا, آپ نے فرمایا چھوڑو, اب تم عقل سے باتیں نہیں, ادھر کہتے ہو خدا کا بیٹا ہے, ادھر کہتے ہو خدا کا بیٹا ہے, پھر خدا جیسا بھی نہیں ہے, ادھر کہتے ہو کھاتا پیتا ہے, ادھر کہتے ہو خود خدا ہے, ایسے مسئلہ حل نہیں ہوتا. آ جاؤ میدان میں, ہم کھڑے ہو جاتے ہیں, مباہلہ کرتے ہیں. انہوں نے کہا جی ہمیں رات کا موقع دے دو, ہم رات غور کریں گے اور کل پھر مباہلے کے بارے میں غور کریں گے کہ بھی ہم کرتے ہیں یا نہیں کرتے. جب رات کو علیحدہ ہوئے تو تینوں کٹھے ہوئے, وہ 60 کٹھے ہوئے, وہ 14 کٹھے ہوئے. انہوں نے کہا جی اب کیا ارادہ ہے؟ انہوں نے کہا ارادہ یہ ہے کہ رات کو بھاگ جاؤ. انہوں نے کہا کیوں؟ انہوں نے کہا اللہ کے نبی سے کون مباہلا کرے گا, وہ تو سچا نبی ہے, برباد تو ہم ہو جائیں گے, وہ تو سچا ہے اللہ کا نبی, اسے تو کوئی نقصان نہیں ہوگا. اور صبح کے جناب آئے تو سارے خیر غائب ہو گئے, اور حضور جوش میں آپ نے فرمایا اللہ کی اس ذات پاک کی قسم ہے جس کے قبضہ قدرت میں میری زندگی ہے, اگر آج یہ کفر کا ٹولہ میرے مقابلے میں آتا تو اسی جگہ کھڑے کھڑے اللہ ان پہ عذاب نازل کر دیتا, اور دنیا کو پتہ چل جاتا کہ حق کیا ہے اور باطل کیا ہے. لیکن وہ بھاگ گئے. تو سورت آل عمران کے شان نزول کے بارے میں مفسرین کرام نے لکھا ہے, اس لیے اس سورت کا نام سورت مجادلہ بھی ہے کہ یہود کے ساتھ مناظرے جو تھے اور مکالمے جو تھے وہ سورت البقرہ میں تھے, اور نصارہ کے ساتھ جو تھے وہ سورت آل عمران میں ہیں. پھر سب سے بڑے مسائل کیا ہیں آپ پڑھ چکے ہیں, توحید, رسالت اور قیامت. اللہ نے اس سورت میں بھی وہ سارے اہم مسئلے آ گئے. پہلے اللہ کی توحید آئی, اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم, اللہ کی ذات وہ ہے کہ کوئی معبود برحق نہیں مگر اللہ, جو اپنی ذات سے زندہ ہے زندہ رہے گا, جو ساری کائنات کو تھامنے والا ہے. توحید کا مسایا, صفات کا, نزل علیک الکتاب بالحق مصدقا لما بین یدی وانزل
التوراه والانجيل من قبل هدى للناس وانزل الفرقان. اللہ نے فرمایا وہ ذات پاک جس نے اتارا کتاب کو حق کے ساتھ, ایسی کتاب جو اپنے سے پہلے کتابوں کی تصدیق کرنے والی ہے, اور اس سے پہلے جس نے تورات کو اتارا, انجیل کو اتارا اور اتارا فرقان کو. یاد رکھو کہ اس میں کیا آ گیا, جب کتاب کا ذکر آیا, اللہ کے قرآن کے اترنے کا ذکر آیا, تو مسئلہ رسالت ثابت ہو گیا کہ جب قرآن سچا تو محمد مصطفیٰ تو خود سچا, جب اللہ کی کتاب سچی تو کتاب جس پہ اتاری گئی ان کی صداقت رسالت آ گئی. اور یہ بھی آیا کہ نصارا تم تورات کا اترنا بھی مانتے ہو, انجیل کا اترنا بھی مانتے ہو. یہود کہتی ہیں کہ موسیٰ علیہ السلام پہ تورات اتری, نصارا کہتی ہیں کہ عیسیٰ پہ انجیل اتری. پہلی بات تو یہ ہے کہ اسی سے تمہارا عقیدہ غلط ہو گیا. اگر کتاب خدا نے اتاری ہے تو پھر عیسیٰ خدا کیسے ہوا؟ کتاب اتارنے والا اور ہوا, جس پہ اتری وہ اور ہوا. اچھا پھر تم نے انجیل کو اترتے نہیں دیکھا لیکن مانتے ہو کہ اللہ نے اتاری ہے, تو جیسے اس کو مانتے ہو اسی طرح اللہ کے قرآن کو بھی مانو کہ محمد مصطفیٰ پہ اترا ہے. وَأَنزَلَ الْفُرْقَانَ, اللہ نے فرمایا کہ اتارا ہم نے فرقان, کیا ماننا فارق کر, فرق کرنے والا حق و باطل کے درمیان میں. اس لیے بعض علماء فرماتے ہیں اس سے مراد قرآن ہے, لیکن بعض علماء نے فرمایا کہ یہاں قرآن مراد نہیں بلکہ وہ معجزات مراد ہیں جو اللہ کے نبی کی صداقت کو ظاہر کرنے والے ہوتے ہیں, کیونکہ قرآن کا ذکر تو پہلے آ چکا. نزل علیک الکتاب بالحق, پھر دوبارہ کیا تھا؟ اسی انہوں نے کہا فرقان سے مراد معجزات ہیں. اور اس کے بعد اللہ نے فرمایا ان الذین کفروا بآیات اللہ, جو لوگ اللہ کی آیات کا کفر کرتی ہیں, لہم عذاب شدید واللہ عزیز ذو انتقام, ان کے لیے بڑا دردناک سخت عذاب ہے. اللہ غالب بھی ہیں, قدرت والے بھی ہیں, اور اپنے دشمنوں سے انتقام لینے والے بھی ہیں. میرے مدنی آپ بھی اطمینان کریں, جو میرے دشمن ہیں تیرے دشمن ہیں, ان سے دنیا و آخرت میں اللہ اپنی قدرت کے ساتھ عذاب بھی دیں گے, بدلہ بھی لیں گے. تو اس آیات مبارکہ میں اس بات توحید بھی آ گیا, اس بات رسالت بھی آ گئی. اچھا آخری مضمون اہم کیا تھا؟ قیامت. وہ اگلی آیات میں والذی یصورکم فی الارحام کیف یشاء, اللہ کی ذات وہ ہے جو رحم مادر میں تمہاری شکلیں بناتی ہیں, کہ مادہ ایک ہے, پانی ایک ہے, شکلیں مختلف ہیں, تو اس کے بنانے پہ جو قادر ہے وہ تمہیں دوبارہ قبروں سے اٹھا کے جلانے پہ بھی قادر. تو تینوں اہم مسئلوں کا ذکر جو ہے وہ اس صورت مبارک میں ہے. اللہ آپ کو بھی مجھے بھی پڑھنے سمجھنے کی توفیق دے. فرض نمازوں میں امام پڑھتے ہیں, اگر تیسری اور چوتھی رکعت میں قرات نہیں ہوتی مقتدی پڑھے یا نہ پڑھے؟ بھئی حنفی مسلک میں چاہے امام پڑھے یا نہ پڑھے, مقتدی جو ہے پیچھے اس کو کچھ نہیں پڑھنا ہے, خاموش رہنا. سمجھ آ گئی بات؟ امام شافعی رحمت اللہ علیہ کے نزدیک فاتحہ پڑھنا ضروری ہے, چاہے جہری ہو یا سری ہو. کہتے جی عمرے کا 15 دن کا ہمیں ویزا ملا ہے, تو اگر 8 دن کی نمازیں جو ہیں مدینے میں, تو 8 دن نمازیں پڑھنا کوئی مسئلہ نہیں ہے, وہ تو ایک فضیلت ہے کہ اگر اللہ نصیب کر دے تو ایک بڑی فضیلت ہے, ورنہ تو 1 دن کی حاضری بھی کافی ہے. وہ یہ نہیں ہے کہ اگر آپ وہاں 40 نمازیں نہ پڑھیں تو آپ کی حاضری منظور نہیں ہوگی, آپ کا جانا منظور نہیں ہوگا, یہ کوئی مسئلہ نہیں. ایک آدمی عمرے پہ آیا ہے, احرام جدے سے باندھا ہے, عمرہ کر لیا, اپنے ملک سے احرام نہیں باندھا, اس پہ دم پڑ گئی. ہاں بالکل دم پڑ گئی. لوگ کہتے ہیں کہ چونکہ تم 16 سال سے یہاں رہتے تھے تمہاری غلطی بڑی ہے, لہذا تمہیں ایک اونٹ دی بکری, غلط بات ہے, اس کو بھی دم دینی ہے, بس ایک بکری دب دے دے. سنا ہے میں نے کہ مسواک کرنے والے کو مرتے وقت کلمہ نصیب ہوتا ہے, بالکل ٹھیک ہے, یہ احادیث میں ہے کہ مسواک کرنے کے 70 فائدے ہیں, ان کا سب سے ادنا فائدہ یہ ہے کہ ہر مستقل مسواک کرنے والے کو اللہ مرتے وقت کلمہ نصیب فرماتے ہیں. وتر کی نماز میں پہلے سورۃ کافرون پڑھتا ہوں, پھر اذا جاء نصر اللہ پڑھتا ہوں, پھر سورۃ اخلاص پڑھتا ہوں.
یہ ترتیب جو ہے نا جی ویسے تو ٹھیک ہے کوئی بات نہیں, لیکن جس ترتیب سے قرآن کی صورتیں ہیں اسی ترتیب سے پڑھیں. ویسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم زیادہ تر سبح اسم ربک الاعلی, اس کے بعد اللہ تعالیٰ کا حدیث الغاشیہ, پھر اس کے بعد قل ھو اللہ احد. اسے تمہیں جو بھی یاد ہوں پڑھ سکتے ہو, لیکن قرآن کی ترتیب جو ہے صورتوں کی اس کے مطابق پڑھیں. نماز جنازہ میں دونوں درود نماز والے پڑھنے ہیں یا ایک درود پڑھنا ہے؟ دونوں پڑھنے کا موقع مل جائے تو الحمدللہ, ایک پڑھنے کا موقع مل جائے تو الحمدللہ. میں سورت کافرون پڑھنے کا ارادہ کر رہا تھا تو لیکن زبان پہ آیا کل اعوذ بالناس, پھر خیال آیا کل یا ایھا الکافرون, پھر میں نے کل یا ایھا الکافرون پڑھی. کوئی بات نہیں, کوئی سیدھا صاحب نے کوئی بات نہ. وتر نماز میں ہاتھ اٹھانا احناف کے نزدیک جو ہے ضروری ہے کہ تیسری رکعت کی علامت کے طور پہ وہ ہاتھ اٹھائیں گے اللہ اکبر کہہ کے, پھر دعا مانگے گا. امام ابو حنیفہ کو امام اعظم کیوں کہتے ہیں؟ کہ وہ بطور امام چونکہ بڑے ہیں, ورنہ ان نے تو نہیں کہا کہ مجھے امام اعظم کہو. ان کا نام تو نعمان ابن ابی ثابت ہے اور کنیت ان کی ابو حنیفہ ہے رحمت اللہ علیہم اجمعین. چونکہ اکثر امام جو ہیں, اب امام شافعی ان کے شاگردوں کے شاگرد ہیں, اسی طرح امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ بھی شاگرد بنتے ہیں, امام بخاری رحمت اللہ علیہ بھی شاگرد کے شاگرد بنتے ہیں, تو اس وجہ سے ان کو بڑے کا رتبہ دیا گیا, ورنہ انہوں نے کبھی نہیں فرمایا کہ مجھے اعظم کہو. نماز تہجد میں عشاء کے وتر پہلے پڑھیں یا تہجد کے بعد؟ اگر آپ کو یقین ہے کہ رات کو تہجد پڑھیں گے تو پھر وتر نہ پڑھو, تہجد پڑھ کے آخر میں وتر پڑھو. اگر آپ کو شبہ ہے کہ پتہ نہیں میں رات اٹھوں یا نہ اٹھوں, تو عشاء کے بعد اپنے وتر وغیرہ پڑھ لو. رات کو اٹھنا نصیب ہو جائے تو تہجد پڑھ لینا, نہ ہو جائے تو وتر تو نہ جائے. میں الحمدللہ اہل سنت والجماعت انوی مسلک پہ ہوں, اور کتابوں کے نام بتا دیں میرے بھائی. اگر اردو کی کتابیں آپ نے لینی ہیں تو